مسجد الحرام مكة المكرمة اور مسجد النبوي مدينة المنورة سے خطبے کا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے. خطبہ جمعہ مسجد نبوی شریف بتاریخ 16 ربیع الاول 1443 ہجری بمطابق 22 اکتوبر 2021 بعنوان سنت پر ڈٹے رہنا. خطیب فضیلت الشیخ ڈاکٹر عبداللہ بیجان حفظہ اللہ. ترجمہ بآواز حافظ محمد اقبال راشد. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں جس نے ہمارے لیے دین کو مکمل کیا, نعمت کو پورا, اور اسلام کو بطور مذہب پسند کیا. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ وحدہ لا شریک کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں ہے, اور جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا وہ واضح گمراہ ہو گیا. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کی تمام آل و اصحاب پر بے بہا صلاۃ و سلام نازل فرمائے. حمد و ثنا کے بعد بلا شبہ سب سے بہترین بات کلام اللہ, سب سے شاندار ہدایت اس کے رسول کا طریقہ ہے, اور سب سے بہترین چیز دین میں نئی نئی چیزیں ہیں, اور ہر بدعت گمراہی اور ہر گمراہی جہنم کا باعث ہے. اے اللہ کے بندوں, میں تجھے اور اپنے آپ کو اللہ عز و جل کی اس تقوی کی وصیت کرتا ہوں جو اگلوں پچھلوں سب کے لیے اللہ کی وصیت ہے. جیسا کہ فرمایا, ہم نے تم سے قبل اہل کتاب اور خصوصاً تم کو وصیت کیا ہے کہ اللہ سے ڈرو. اے اللہ کے بندو, یقیناً اللہ تعالیٰ نے انسان پر فضل و کرم کرتے ہوئے اسے عقل عطا کی, پیغام و شریعت کا ذمہ دار بنایا, اور اس کے لیے احکام و قوانین مقرر کیے, حلال کو حلال اور حرام کو حرام قرار دیا. پھر جس نے اللہ کی اطاعت و فرما برداری کی اس کے لیے جنت کو دار جزا و ثواب, اور جس نے نافرمانی کی اس کے لیے جہنم کو دار عذاب و سزا بنایا. انبیاء اور رسل کی بعثت سے لوگوں پر حجت قائم کی, اور انہیں خوشخبری سنانے اور ڈرانے کے لیے تمام لوگوں کی طرف مبعوث فرمایا, تاکہ رسولوں کے بھیجنے کے بعد لوگوں کی کوئی حجت اللہ تعالیٰ پر نہ رہ جائے. اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء اور رسل کو واضح دلائل, ہدایت اور برہان کے ساتھ بھیجا, اور ان کے ساتھ کتابوں میں زان اتارا تاکہ لوگ عدل پر قائم رہے. ارشاد باری تعالیٰ, یقین ہم نے اپنے پیغمبروں کو کھلی دلیلوں کے ساتھ بھیجا, اور ان کے ساتھ کتابوں میں زان نازل کیا تاکہ لوگ عدل پر قائم رہیں, اور ساری مخلوق سے افضل ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اسلامی شریعت کے ساتھ تمام شریعتوں اور انبیاء کرام کا اختتام فرمایا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو شاندار نمونہ, رہبر, رحمت للعالمین, انبیاء, امام الانبیاء والمرسلین, شاہد, بشیر, نذیر, اور اللہ کی اجازت سے لوگوں کو اس کی طرف بلانے والا سراج منیر بنا کر مبعوث فرمایا. جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے, یقیناً تمہارے پاس تم ہی میں سے ایک ایسا پیغمبر تشریف لایا ہے جس پر تمہارا مشقت میں پڑھنا نہایت شاق ہے, جو تمہاری منفعت کے بڑے خواہشمند ہے, آپ ایمان والوں کے ساتھ بڑے ہی مشفق و مہربان ہیں. اے لوگوں, بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کو اپنی اطاعت کے ساتھ اور آپ کی محبت کو آپ کے طریقہ و سنت کی اتباع کے ساتھ جوڑا ہے. جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ, ایمان والو, اللہ اور رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو غارت نہ کرو. اور فرمایا, جو رسول کی اطاعت کرے بے شک اس نے اللہ کی اطاعت کی, اور جس نے منہ پھیر لیا تو ہم نے آپ کو ان پر کوئی نگہبان بنا کر نہیں بھیجا. اور فرمایا, کہہ دیجئے, اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو, خود اللہ تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہ بھی معاف کر دے گا. چنانچہ اللہ تعالیٰ کی محبت کا ثبوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کی پیروی اور آپ کے منہج و طریقے کو مضبوطی سے تھامنا ہے. اللہ کے بندو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ایک بہترین نمونہ اور پیشوا ہے. جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے, یقیناً تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہمیشہ سے عمدہ نمونہ ہے اس کے لیے جو اللہ اور روز قیامت کی توقع رکھتا ہو اور بکثرت اللہ کا ذکر کرتا ہو. اور فرمایا, اور رسول, جو کچھ تمہیں دے دے وہ لے لو, اور جس سے روک دے رک جاؤ, اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو, یقیناً اللہ تعالیٰ بہت سخت عذاب دینے والا ہے.
اور جو بھی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلے اور آپ کی پیروی کرے گا وہی راہ راست اور صحیح طریقے پر گامزان ہوگا. جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، بے شک آپ اس اللہ کی راہ راست کی طرف رہنمائی کر رہے ہیں جس کی ملکیت آسمان و زمین کی ہر چیز ہے. آگاہ رہو کہ تمام کام اللہ ہی کی طرف لوٹتے ہیں. اور فرمایا یاسین، اس با حکمت قرآن کی قسم، بے شک آپ پیغمبروں میں سے ہیں، سیدھی راہ پر ہیں. اے اللہ کے بندو، یقیناً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی اور اس کے سامنے سر تسلیم خم کرنا اسلام و فروتنی کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا، ارکان ایمان میں سے ایک رکن، اور قبولیت اعمال کی ایک شرط ہے. جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ، جسے بھی اپنے رب سے ملنے کی آرزو ہو اسے چاہیے کہ وہ نیک عمل کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ بنائے. اور فرمایا، تیرے رب کی قسم ہے، یہ مومن نہیں ہو سکتے جب تک آپ کو آپس کے تمام اختلافات میں حاکم نہ مان لیں، پھر اپنے دلوں میں کسی تنگیوں نہ خوشی کے بغیر آپ کے فیصلوں کو قبول نہ کر لیں. اور فرمایا، اور دیکھو کسی مومن و مرد و عورت کو اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کے بعد اپنے کسی امر کا کوئی اختیار باقی نہیں رہتا. یاد رکھو، اللہ تعالی اور اس کے رسول کی جو بھی نافرمانی کرے گا وہ صریح گمراہی میں پڑ جائے گا. اور فرمایا، ہم نے ہر رسول کو صرف اسی لیے بھیجا تھا کہ اللہ کے حکم سے اس کی اطاعت کی جائے، اور جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم اور سنت کی مخالفت کی اللہ تعالیٰ نے اس کے مقدر میں ذلت و رسوائی اور حقارت لکھ دی ہے. جیسا کہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے میرے حکم کی مخالفت کی اس کا مقدر ذلت و حقارت بنا دیا گیا. اسے احمد نے روایت کیا ہے. اے لوگو، ہدایت و نجات کا دار و مدار بھی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری اور آپ کی سنت پر کار بند رہنے میں ہی ہے. جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، کہہ دیجئے کہ اللہ اور رسول کی اطاعت کرو، پھر بھی اگر تم نے رو گردانی کی تو رسول کے ذمے تو صرف وہی ہے جو اس پر لازم کر دیا گیا ہے، اور تو تم پر اسی کی جواب دہی ہے جو تم پر رکھا گیا ہے، اور اگر اس کا حکم مانو گے تو ہدایت پا جاؤ گے. سنو، رسول کے ذمے تو صرف صاف طور پر پہنچا دینا ہی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشرکین کے مابین ہونے کی وجہ سے ہی اللہ تعالیٰ نے ان سے عذاب و مصیبت کو دور رکھا، حالانکہ وہ آپ کے دشمن تھے. جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور اللہ کبھی ایسا نہیں کہ ان میں آپ کے ہوتے ہوئے ان کو عذاب دے یا وہ استغفار کر رہے ہوں. اسی طرح اللہ تعالیٰ آپ کی سنت و طریقے کی پیروی کی بنا پر ہی آپ کی امت اور آپ سے محبت کرنے والوں سے عذاب و بلا کو ٹالے گا. اے اللہ، ہمیں بھی ان میں سے کر دے. اور یقیناً اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخالفت سے منع فرمایا اور واضح کر دیا کہ آپ کی مخالفت فتنوں اور عذابوں کا باعث ہے. ارشاد باری تعالیٰ، سنو، جو لوگ حکم رسول کی مخالفت کرتے ہیں انہیں ڈرتے رہنا چاہیے کہ کہیں انہیں کوئی زبردست فتنہ یا دردناک عذاب آ پہنچے. اے اللہ کے بندوں، بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے اپنے تمام بندوں کو خالص توحید پر پیدا فرمایا، پھر ان کے پاس شیطان آئے اور انہیں دین سے پھیر دیا، ان کے لیے حلال کردہ امور کو ان پر حرام کر دیا، اور انہیں حکم دیا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ان چیزوں کو شریک بنائے جن کی کوئی دلیل نازل نہیں ہوئی. اور اللہ تعالیٰ نے اہل زمین کی طرف دیکھا تو اہل کتاب کے چند باقی ماندہ لوگوں کے سوا عرب و عجب سب سے شدید متنفر ہوا، پھر ان کی طرف سب سے افضل شریعت کے ساتھ سب سے افضل رسول بھیجا اور اس پر سب سے افضل کتاب نازل فرمائی، اور جس کے لیے شرف و سعادت چاہی اسے ان کے ذریعے ہدایت عطا کی، اور جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت و طریقے کو ٹھکرا دیا اس کے نصیب میں بدبختی اور ذلت و رسوائی لکھ دی. جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، اس امت کے جس یہودی یا عیسائی نے میرے بارے میں سنا اور وہ مرنے سے پہلے مجھ پر نازل ہونے والی شریعت پر ایمان نہ لایا تو وہ جہنمی ہے. مسلم شریف. اس تمام تر تفصیل کے بعد اللہ کے بندو، ساری کی ساری خیر و بھلائی سنت نبوی کی پیروی میں ہے، کیونکہ یہی سنت ہی مکمل شریعت، راہ ہدایت اور بھرپور علم ہے. یقیناً اللہ تعالیٰ نے دین کو مکمل اور ہم پر نعمت کو پورا کر دیا ہے، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام پہنچا کر امانت ادا کر دی، اور ہر قسم کی خیر و بھلائی کی طرف ہماری رہنمائی فرمائی اور ہر قسم کی برائی سے ہمیں روک دیا ہے. ارشاد باری تعالیٰ، آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل اور تم پر اپنی نعمت کو
پورا کر دیا اور تمہارے لیے اسلام کے بطور دین پسند کر لیا ہے۔ سو سب سے شاندار طریقہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی آپ کے طریقے کی پیروی اور اس پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی میرے اور تمہارے لیے قرآن عظیم کو بابرکت اور اس کے آیات و ذکر حکیم کو نفع بخش بنائے۔ کسی پر اکتفا کرتے ہوئے اپنے تمہارے اور تمام مسلمانوں کے لیے اللہ تعالی سے بخش مانگتا ہوں، وہی بخشنے والا مہربان ہے۔ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو حق کو عزت بخشنے والا اور بلند و بالا کرنے والا ہے اور باطل کو ذلیل و رسوا اور نیچا کرنے والا ہے۔ صرف اسی کی عزت و بادشاہت لا زوال ہے اور اسی کی ذات کے سوا سب کو فنا ہے۔ اسی نے متقین کا انجام شاندار بنایا اور ظالموں کے سوا کسی پر زیادتی نہیں ہے۔ اے اللہ کے بندو، اپنے رب کی طرف سے نازل کردہ شریعت کی پیروی کرو اور اس کے سوا کسی دوست کی پیروی نہ کرو۔ شریعت کو مضبوطی سے تھام لو، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی پابندی کرو، اس کی سنت پر ڈٹ جاؤ اور اس پر ثابت قدم رہو۔ سنت کو زندہ کرو، اسی پر ڈٹے رہو، صبر کرو، کمزور نہ بنو، غم نہ کرو، اور تم ہی غالب رہو گے اگر تم سچے مومن ہوئے۔ ابو ثعلبہ خشنی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے بعد ایسے دن آنے والے ہیں جن میں صبر کرنا مٹھی میں انگارہ پکڑنے کی مانند ہوگا۔ ان دنوں میں شریعت پر عمل کرنے والے کو تمہارے عمل جیسا عمل کرنے والے 50 آدمیوں کے برابر اجر ملے گا۔ تو پوچھا گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں سے 50 آدمیوں کے اجر کے برابر یا ان میں سے؟ تو آپ نے فرمایا، بلکہ تم میں سے 50 آدمیوں کے اجر کے برابر۔ اسے ابو داؤد اور ترمذی نے روایت کیا ہے۔ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی ابو کرن صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسلام غربت اجنبیت سے شروع ہوا اور پھر عن قریب ایسے ہی لوٹ جائے گا جس طرح شروع ہوا، سو خوشحالی ہے غربا کے لیے، مسلم شریف۔ اور ایک روایت میں ہے کہ پوچھا گیا، اللہ کے رسول، غربا سے مراد کون لوگ ہیں؟ آپ نے فرمایا، وہ لوگ جو اس وقت ٹھیک رہیں گے جب لوگ بگڑ جائیں گے، اور قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، ایمان ان دو مسجدوں کی طرف اسی طرح سمٹ جائے گا جس طرح سانپ اپنی بل کی طرف سمٹ جاتا ہے۔ اسے دانے نے، اے اللہ کے بندو، بلا شبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بدعات سے منع فرمایا اور کہا، جس نے اس دین میں کوئی ایسی چیز ایجاد کی جو اس سے نہیں ہے تو وہ رد ہے، اور فرمایا، جس نے کوئی ایسا عمل کیا جس پر ہماری اجازت نہیں تو وہ امر مردود ہے۔ بخاری و مسلم۔ اور عرباز بن ساریہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن ہمیں نماز فجر کے بعد ایسا موثر واز کیا جس سے آنسو جاری ہو گئے اور دل لرز گئے۔ تو ایک آدمی نے کہا، یقیناً یہ تو الوداع ہونے والے کی وصیت لگتی ہے، لہذا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہمیں کس چیز کی تاکید و وصیت فرماتے ہیں؟ آپ نے فرمایا، میں تمہیں اللہ کے تقوی اور امیر کی بات سننے اور اسے ماننے کی وصیت کرتا ہوں، کیونکہ تم میں سے زندہ رہے گا وہ بہت زیادہ اختلافات دیکھے گا، چنانچہ میری اور ہدایت یافتہ خلفائے راشدین کی سنت پر قائم رہنا، اس پر ڈٹے رہنا، اسے مضبوطی سے تھامے رکھنا، اور اپنے آپ کو دین میں نئی نئی چیزیں ایجاد کرنے سے بچا کر رکھنا، کیونکہ دین میں ہر نئی چیز بدعت اور ہر بدعت گمراہی ہے۔ اسے ابو داؤد اور ترمذی نے روایت کیا ہے۔ اے اللہ کے بندو، بدعت ایک ایسی گمراہی ہے جو دین کو بگاڑ دیتی ہے اور ایک ایسا انتشار ہے جو اسلامی اتحاد کو پارا پار کر دیتا ہے، اور یہ ایک واضح ظلم اور نحوست ہے۔ اسی لیے اللہ کے حکم پر چلو اور رسول اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرو اور آپ کے طریقے و سنت پر ڈٹ جاؤ، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ، پھر اگر یہ تیری بات نہ مانے تو آپ جان لے کہ یہ صرف اپنی خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں، اور اس سے بڑھ کر گمراہ کون ہے جو اللہ کی رہنمائی کے بغیر اپنی خواہشات کے پیچھے پڑا، بے شک اللہ تعالیٰ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ پھر ایسی ذات پر درود و سلام بھیجو جس کا اللہ نے حکم دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ اور اس کے فرشتے اس پر، انبیاء آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجو۔ اے اللہ، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اسی پر درود و سلام اور برکت نازل فرما جس طرح تو نے ابراہیم علیہ السلام اور ان کے اولاد پر نازل فرمائی۔ یا خلفائے راشدین سے راضی ہو جا جو ہدایت کے امام پیشوا تھے، ابوبکر، عمر، عثمان اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ان کے ساتھ ساتھ سب تمام صحابہ اور ان کے تمام پیروکاروں سے راضی ہو جا، ان کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ بھی راضی ہو جا۔ اے اللہ، اسلام اور اہل اسلام کی عزت عطا فرما۔ اے اللہ، اسلام اور اہل اسلام کی عزت عطا فرما۔
اللہ اپنے دین کی کتاب کی اور نبی کی سنت کی مدد فرما. اللہ اے اللہ ہمیں دنیا آخرت کی بھلائیں عطا فرما اور عذاب نار سے محفوظ فرما. اے اللہ ہمارے ولی اور ہمارے حاکم خادم الحرمین شریفین کو ہدایت اور اپنی رضا کی توفیق عطا فرما, اسے اور اس کے ولی عہد کو اپنے اپنی پسندیدہ کے تقوی کے کاموں کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اس ہمارے اس ملک اور دیگر تمام اسلامی ممالک کو امن کا گہوارہ بنا اپنی رحم سے. یا اللہ ہمارے بارڈروں کی حفاظت فرما اور ہماری افواج کی مدد فرما. اے قوی اے عزیز, اے اللہ ہمارے نفسوں کو تقوی کی توفیق عطا فرما اور ان کو پاک کر, کیونکہ تجھ سے زیادہ کوئی پاک کرنے والا نہیں ہے. اے اللہ کے بندو, اللہ عظیم و جلیل کا بہت زیادہ ذکر کرو, وہ تمہیں یاد رکھے گا. تم شکر کرو اور کی نعمتوں کا, وہ تمہیں مزید دے گا. اور یاد رکھو جو تم کرتے ہو اسے وہ خوب جانتا ہے.